बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइल एक दफ़ा फिर फ़लस्तीनियों पर जंग मुसल्लत करने की प्लानिंग करने लगा। इसराइली अखबार यरूशलेम पोस्ट ने दावा किया है कि इसराइल बहुत जल्द मस्जिद अक्सा को गिराने जा रहा है। अमेरिका ने इसराइल के दिफा और आयरन डोम को दोबारा तैनात करने के लिए $1 अरब की मंजूरी दे दी। हमास की जानिब से शदीद रद्द अमल। अगर मस्जिद अक्सा या फलस्तीन पर हमला हुआ तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। दूसरी जानिब इराक में एक बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें इराकी पार्लियामेंट से मुतालबा किया गया है कि वो इसराइल को तस्लीम कर लें। अरब ममालिक की जानिब से मुसलमानों के साथ गद्दारी का सिलसिला मुसलसल जारी है। आखिर ये कहां रुकेगा, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, 11 मई 2021 को हमास और इसराइल के दरमियान होने वाली जंग ने इसराइल को भारी नुकसान से दोचार किया। जहां गजा पर बमबारी की वजह से फलस्तीनियों का भारी नुकसान हुआ, 250 से जायद मासूम जानें ज़ाय गईं, गजा में मौजूद बड़ी बड़ी इमारतें तबाह की गईं। वहीं हमास ने भी इसराइल को हजारों रॉकेट्स मार मार कर भारी नुकसान पहुंचाया और खास तौर पर इसराइली एयर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम को तबाह कर दिया। इस डिफेंस सिस्टम की तबाही के बाद ईरान, हिजबुल्लाह और दीगर जंगजू तंजीमें मुतहरिक हुईं और इसराइल को यके बाद दीगरे कई हमलों का सामना करना पड़ा। अब इसराइल का दूसरा शैतान साथी अमेरिका इसराइल की मदद को आन पहुंचा है। अमेरिकी ईवान नुमाइंदगान ने इसराइल में तामीर होने वाले आयरन डोम डिफेंस सिस्टम के लिए $1 अरब की इजाफी रकम मंजूर कर ली है, जिस पर इसराइल ने अमेरिका का शुक्रिया अदा किया है। बुनियादी तौर पर इसराइल इस वक्त मस्जिद अक्सा गिराने की तैयारी कर रहा है क्योंकि यहूदी रिब्बियों के मुताबिक ये वो जमाना है जब मसीहा की आमद का वक्त हुआ जाता है और उनके मसीहा यानी मसीह दज्जाल की आमद उस वक्त ही मुमकिन है जब थर्ड टेम्पल गिराया जाए। जबकि यहूदियों का यह दावा है कि जिस जगह पर मस्जिद अक्सा की तामीर की गई है इसी जगह पर हैकले सुलेमानी वाक़े था और इसी जगह तामीर होगा। लिहाजा अब इसको गिराने के लिए भरपूर जंगी तैयारी की जा रही है जिसमें अमेरिका और दीगर शैतानी कुव्वतें इसराइल का साथ दे रही हैं। और क्योंकि हमास, हिजबुल्लाह और दीगर प्रॉक्सीज की जानिब से मुज़ाहमत हो गई तो इसके लिए यह बिल मंजूर किया गया है। नाज़रीन कराम, अमरीकी ईवान नुमाइंदगान कांग्रेस ने 23 सितंबर जुमेरात के रोज भारी अक्सरियत से इस बिल को मंजूर किया जिसमें इसराइल में तामीर होने वाले आयरन डोम मिसाइल दिफाई निजाम के लिए $1 अरब की इजाफी रकम देने की बात कही गई है। इब्तदा में बाज़ डेमोक्रेटिक अरकान के इतराज की वजह से इस बिल को वापस ले लिया गया था। ताहम इस इकदाम को इसराइल के तई अमरीकी हिमायत में खात्मे के इशारे के तौर पर देखा गया और इस पर शदीद नुक्ताचीनी हुई, जिसके बाद इस बिल को किसी तरमीम के बगैर दोबारा पेश किया गया। इस बिल की हिमायत में 420 अरकान ने वोट किया जबकि 9 अरकान ने इसकी मुखालिफत की। अब इसे ईवान बाला यानी सेनेट में हतमी मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा जहां इसकी मंजूरी के कभी इम्कान है। सदर जो बाइडन इसराइल की इजाफी इमदाद का पहले ही वादा कर चुके हैं और वाजे किया है कि उनके दस्तखत के बाद इसराइल के दिफा के लिए ये इजाफी रकम उसे मुहैया कर दी जाएगी। नाज़रीन कराम, इसराइल से मुताल्लिक ये इकदाम एक ऐसे वक्त किया गया है जब अमेरिका में बाज़ एतदाल पसंद डेमोक्रेटिक अरकान जो बाइडन पर इस बात के लिए सख्त जोर दे रहे हैं कि इसराइल को दी जाने वाली इमदाद को इंसानी हुकूक के रिकॉर्ड से मशरूत करने की जरूरत है, क्योंकि इंसानी हुकूक की तंजीमें इस बात का अलल ऐलान दावा करती हैं कि इसराइल इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब हुआ है। इसराइल जंगी जराइम में मुलविस है। फलस्तीन पर बमबारी में कई मासूम बच्चों और औरतों की शहादत इस बात की गवाह है
کہ اسرائیل در حقیقت مسلمانوں کو غزہ اور دیگر فلسطینی علاقوں سے بے دخل کرنے کے لیے اس طرح کے مظالم روا رکھے ہوئے ہے، اور امریکہ بھی اس کا ساتھ صرف اس لیے دے رہا ہے کیونکہ امریکہ کے اندر 50 لاکھ سے زائد یہودی رہ رہے ہیں جو امریکی اکانومی پر قابض ہیں۔ اگر امریکہ اسرائیل کا ساتھ نہیں دیتا تو ان یہودیوں کی ناراضگی کو مول لینا امریکہ کو مہنگا پڑ سکتا ہے۔ امریکہ کئی برسوں سے اسرائیل کے میزائل دفاعی نظام کی ترقی میں مدد کرتا رہا ہے۔ یہ نظام اسرائیل کی طرف داغے جانے والے راکٹوں کو روکنے میں انتہائی کارآمد ثابت ہوا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ نے اضافی رقم کے بل کی منظوری کے لیے کانگریس کے ارکان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ جو لوگ اس حمایت کو چیلنج کرنے کی کوشش کرتے ہیں انہیں آج زبردست جواب ملا ہے۔ امریکی عوام اور ان کے نمائندوں کی مضبوط دوستی کے لیے اسرائیلی عوام ان کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ ناظرین اکرام، اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ ایک ہفتہ قبل امریکہ کے دورے پر آئے تھے جہاں انہوں نے صدر جو بائیڈن سے ملاقات کی تھی۔ نفتالی بینٹ کے اس دورے کا مقصد ہی اسرائیلی ایجنڈے کو پورا کرنے کے لیے امریکہ پر زور دینا تھا، اور اب ہوا بھی یہی ہے کہ اسرائیل کو ایک بھاری رقم دی گئی ہے جو اب دوبارہ مسلمانوں کے خلاف استعمال ہوگی۔ مظلوم فلسطینیوں پر مظالم کا راستہ ایک بار پھر امریکہ نے کھول دیا ہے۔ بجائے اس کے کہ اسرائیل کی سرزنش کی جاتی، عالمی انسانی حقوق کے اداروں اور انٹرنیشنل عدالت کے مطابق اسرائیل جنگی جرائم کا مرتکب ہونے والا دہشت گرد ملک ہے۔ اس کی مدد کرنا واضح کرتا ہے کہ خود امریکہ بھی ایک دہشت گرد ملک ہے جو دہشت گردانہ کارروائیوں کی حوصلہ شکنی کرنے کی بجائے حوصلہ افزائی کر رہا ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب عراق کے شمال میں واقع خود مختار کردستان میں ایک اہم بین الاقوامی کانفرنس کے دوران عراق اور اسرائیل کے مابین سفارتی تعلقات قائم کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے، جبکہ عراق نے اس کانفرنس کو ہی غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ عراق میں خود مختار کردستان کے شہر اربیل میں کرد رہنماؤں اور سرکردہ افراد کی جس کانفرنس کا اہتمام کیا گیا اس کا انتظام امریکی شہر نیو یارک میں قائم ایک بین الاقوامی تھنک ٹینک سینٹر برائے پیس کمیونیکیشن نے کیا تھا۔ اس کانفرنس میں 300 سے زیادہ کرد قبائلی رہنماؤں، اہم عمائدین اور دانشوروں نے شرکت کی۔ کانفرنس میں عراق کے مختلف مذہبی حلقوں کے نمائندوں کو بھی مدعو کیا گیا تھا۔ بظاہر اس کانفرنس کا بنیادی مقصد عراق کے کردوں میں ہم آہنگی پیدا کرنا تھا، لیکن اس کے شرکاء نے بغداد حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرے۔ جمعہ 24 ستمبر کو اپنی نوعیت کی یہ پہلی کرد کانفرنس ایک ایسے ملک میں منعقد کی گئی جہاں اس ملک کے ہمسائے ایران کا خاصا اثر و رسوخ پایا جاتا ہے۔ دوسری جانب ایران کی اسرائیل کے حوالے سے کھلی مخالفانہ پالیسی بھی واضح انداز میں موجود ہے۔ اربیل انٹرنیشنل کانفرنس میں امریکی تھنک ٹینک نے اسرائیل اور عرب ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات قائم کرنے کی زوردار انداز میں وکالت کی۔ اس اہم کانفرنس میں عراقی یہودی آبادی سے تعلق رکھنے والے امریکی شہری جوزف برودے بھی شریک تھے۔ ان کے علاوہ عراقی شہروں بغداد، موصل، صلاح الدین، الانبار، دیالہ اور بابلیون سے بھی سنی اور شیعہ نمائندوں کو مدعو کیا گیا تھا۔ ان کے علاوہ عراقی اور کرد دانشوروں کی ایک نمائندہ تعداد بھی شریک ہوئی۔ یہ امر اہم ہے کہ عراقی کرد رہنماؤں کی اکثریت کئی مرتبہ اسرائیل کے خیر سگالی کے دورے کر چکی ہے۔ سابق اسرائیلی صدر اور وزیر اعظم شیمون کے نام پر بنائی گئی فاؤنڈیشن کے صدر بھی اس کانفرنس میں شریک تھے۔ کرد کانفرنس میں شریک ایک خاتون مبصر سحر عطائی نے مشترکہ اعلامیہ پڑھتے ہوئے کہا کہ معاہدہ ابراہیمی کا حصہ بننا وقت کی ضرورت ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ معاہدہ اسرائیل اور دوسرے ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی کا باعث بنا، اور اب عراق کے لیے بھی اس راہ کو اختیار کرنا ضروری ہو گیا ہے۔ عطائی کے مطابق کوئی قوت مقامی ہو یا غیر ملکی اس سفارتی تعلق کی بحالی کے عمل کو اپنانے سے روک نہیں سکتی۔ سحر عطائی عراقی حکومت کی وزارت ثقافت میں ایک ریسرچر ہیں۔ اسی کانفرنس کے ایک مندوب الانبار صوبے سے تعلق رکھنے والے شیخ رسان الحلبوسی نے واضح کیا کہ اس وقت اسرائیل کو تسلیم کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ دوسری جانب کانفرنس کے اس اعلامیے میں
اسرائیل کو تسلیم کرنے کے مطالبے کو بغداد حکومت نے مسترد کر دیا۔ عراقی حکومت نے کرد کانفرنس کو ایک غیر قانونی اجتماع بھی قرار دیا۔ اسرائیل اور عراق کے درمیان اب تک کوئی سفارتی تعلقات موجود نہیں ہیں۔